बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सुप्रीम कोर्ट से बहुत बड़ी खबर, अशफुद नोटिस केस की समाअत करने वाला बेंच टूट गया। जस्टिस अमीनुद्दीन साहब ने माजरत कर ली और उन्होंने कहा कि मैं बेंच में नहीं बैठ सकता। इस बेंच टूटने के बहुत ज्यादा नताइज हैं और वो नताइज जानने के लिए हमने रुख किया है जो हमारे साथ एडवोकेट साहब हैं, इनसे जानेंगे। सर मुझे ये बताएं कि राइट नाउ जो सुप्रीम कोर्ट में एक डिवाइड नजर आ रहा है, बड़ा वाजे हो गया है। और फिर ये क्या जादू होता है कि एक दिन जस्टिस जमाल जो है स्टेटमेंट देते हैं, एक स्टेटमेंट देते हैं और उसके बाद अगले दिन आगे कहते हैं नहीं आपने गलत इंटरप्रेट किया है। फिर रात को जस्टिस काजी फाइज ईसा एक फैसला जारी कर देते हैं। आपको याद होगा कि 1999 में भी इस तरह जस्टिस सज्जाद अली शाह के साथ हुआ था, उनको काम नहीं करने दिया गया था। तो आप समझते हैं जस्टिस काजी जो जस्टिस उमर अता बंदयाल को काम नहीं करने दिया जा रहा? नहीं, ऐसा नहीं है। होता ये एक दिन काला जादू होता है जिसमें वो मुर्गियां शुर्गियां जलाती हैं, तो दूसरे दिन उसका तोड़ हो जाता है। तो बात ये है कि बड़े एहतराम के साथ सुप्रीम कोर्ट से ये बड़ा संजीदा मामला है। एक तरफ लोग मर रहे हैं और आप दस्तूर की एक प्रोविजन निकाल के बैठे हुए हैं। पाकिस्तान के दस्तूर की स्कीम ये है कि इलेक्शन यकीनन होंगे, टाइम पे होंगे और टाइम पे होने भी चाहिए। कोई जीते कोई हारे, मगर इलेक्शन हमेशा इकट्ठे हुए हैं इधर, और केयर टेकर सेटअप एज ए होल होते हैं। आप दरमियान में से अपने मतलब की एक आयत निकाल के ले आते हैं और उसको पकड़ के बैठ जाते हैं, ये दुरुस्त नहीं है। जब आप इस तरह से कर लेंगे तो फिर खराबियां आएंगी। और 90 दिन बड़ा जो ना बड़ा वो खूबसूरत जो है ना वो है कि 90 दिन 90 दिन। देखिए आज फर्ज कर लीजिए कि ये इमरान खान वाले काम हम शुरू कर दें, यानी हम आप आईएमएफ से मायदा करके आए थे और यहाँ पे उसकी वायलेशन में आपने पेट्रोल भी गिरा दिया, हर चीज गिरा दी, और नतीजा आज जो है ना ये मुल्क भुगत रहा है या हमारे गले पड़ा हुआ है मामला। तो इस तरह से मामला नहीं चलेंगे। अगर इलेक्शन करवाने हैं आज जो है ना, फर्ज करिए अब आज 90 दिन का टाइम दे देते हैं हम, और ये वफाक में हमारी गवर्नमेंट होती है, हम सारे रेट गिरा देंगे, हर चीज का रेट गिरा देंगे, मगर उसका नतीजा ये निकलेगा कि आप अगले 9 साल तक उसके नतीजे में रोएंगे, जैसे इमरान खान के रेट गिराने के नतीजे में आज अब रोया जा रहा है। सर सुप्रीम कोर्ट में एक बड़ा वाज़ेह डिवाइड नजर आ रहा है। आप देख रहे हैं कि जस्टिस काजी फाइज ईसा ग्रुप और फिर जस्टिस उमर अता बंदयाल ग्रुप बेसिकली ये इंस्टीट्यूशन को वीक कर रहा है। देखिए पूरे मुल्क में जो है ना वो पोलराइजेशन है, और इस वक्त ऑलमोस्ट जो है ना वो ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई है जिसको आप अगर सख्त थोड़े से अल्फाज इस्तेमाल करें तो अनारकी है। और चले हम तो कम पढ़े लिखे लोग हैं ना जो पॉलिटिक्स में हैं, हमें कहा जाता है कि आप इकट्ठे बैठ जाएं। हम तो हजारों लाखों में हैं, बल्कि शायद मुमकिन है करोड़ों में भी निकल आए पॉलिटिकल वर्कर, मगर ये तो 15 लोग जो है ना वो आपस में नहीं बैठ पा रहे, 15 लोगों के ख्यालात नहीं मिल रहे। तो इसका बेहतरीन हल ये है सारे इकट्ठे बैठ जाए, हर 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 टची मामले को इकट्ठे बैठ कर हल करें। ये इसको इन आइसोलेशन नहीं लिया जा सकता। मुल्क का सिर्फ ये 90 दिन का मसला नहीं है, मुल्क के इतने संजीदा मसाइल हैं कि हमारी जो है ना बका का मसला पैदा हुआ है। तो इसको जो है वो संजीदगी के साथ हल करना है, ना कि जो है ना वो जो है मीडिया से खेलना है और गैलरी से खेलना है, और बीच में से एक जो है वो प्रोविजन निकाल लेनी है और उसको लेके जो है ना वो आगे जो है लोगों के साथ कि ये देखिए जी कोई शायद इलेक्शन से भाग रहा है। खुदा के बंदे, कोई इलेक्शन से नहीं भाग रहा। पॉलिटिकल पार्टीज तो चाहती हैं हर चौथे दिन इलेक्शन हो, मगर कानून के मुताबिक, दस्तूर के मुताबिक, दस्तूर की स्कीम के मुताबिक। सर मुझे ये बताएं कि जो जस्टिस काजी फाइज ईसा का फैसला है, जो 3 मेंबर बेंच का है, जिसमें जस्टिस अमीनुद्दीन साहब ने इस फैसले से इत्तेफाक किया, जस्टिस शाहिद वहीद ने इससे इख्तलाफ किया है। वो फैसला ये कहता है कि सू मोटो के हवाले से जब तक कानून साजी नहीं हो जाती तब तक जो है सुप्रीम कोर्ट सुन नहीं सकती। अब क्या चीफ जस्टिस, क्या अगला लाए अमल होगा? चीफ जस्टिस इसे किस तरह से सुनेंगे? देखिए ये जुडिशल आर्डर है, और जुडिशल आर्डर जब होता है उसकी मौजूदगी में, और सुप्रीम कोर्ट का आर्डर जो है वो जाहिर है वो बाइंडिंग इफेक्ट होता है तमाम मुल्क के ऊपर, इंक्लूडिंग सुप्रीम कोर्ट के अपने ऊपर भी, अनलेस के उसको जो है ना मॉडिफाई कर दिया जाए, अल्टर कर दिया जाए, सेट असाइड कर दिया जाए। तो इस वक्त वो लॉ ऑफ द लैंड है, और उस लॉ ऑफ द लैंड के नतीजे में इस केस को नहीं सुना जा सकता। तो यानी आप ये कह रहे हैं कि पहले वो सेटिसाइड करना पड़ेगा और उसके लिए फिर एक नहीं, बेंच। वो कंफर्म भी हो सकता है, जरूरी तो नहीं है कि वो सेट असाइड हो। बात ये है कि उसके ऊपर तमाम बार्स का मौकफ ये है कि यहाँ पे जो है ना एक जुडिशल मार्शल लगा हुआ है। बेंचेस अपनी मर्जी से बनते हैं, केसेस जो है ना वो अपनी मर्जी के साथ फिक्स होते हैं। जिसने नहीं फिक्स होना उसको आप सालों में फिक्स नहीं करवा सकते हैं, जिसने फिक्स होना है वो घंटों आधो घंटों में फिक्स हो जाता है। बेंचेस जो है ना उसकी फॉर्मेशन जो है ना वो जिस तरह से मर्जी बना ले,
تو ان معاملات کو قوم کو جواب دینا ہے. جیسے ہم جو ہے نا قوم کے اوپر ایک بوجھ کی صورت میں ہم کو لیتے ہیں نا قوم کہ پارلیمان بوجھ ہے، ہم کیا لیتے ہیں؟ ہم تو جو کچھ تنخواہیں وصول کرتے ہیں وہ تو پینٹ ہے. جو اس ہم سے جو ہے نا 10 گنا زیادہ لوگ لیتے ہیں، جن کے بچے بھی اس کی پینشن وصول کرتے ہیں، جن کی بچیاں اپنی شادی تک پینشن وصول کرتی ہیں، جن میں سے ایسے جج صاحبان بھی ہیں کہ وہ مرتے ہوئے وہ شادی کر لیتے ہیں تاکہ وہ پینشن جاری رہے، ان کو بھی تو وہ بھی تو آنسریبل ہے. سر اس تمام معاملے میں یعنی پھر پارلیمنٹ سے قانون سازی ہو جاتی ہے اگر اس معاملے کی، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کب تک یہ پھر ایکسپیکٹ کریں ہم یہ دوبارہ کیس سماعت کے لیے مقرر ہوگا؟ دیکھیے ابھی تک تو یہ نہیں بتایا کہ بینچ بنے گا نیا یا نہیں بنے گا، اور اگر آج ہی بینچ بنے گا تو اس کی جو ہے نا ایک اپنی جو ہے نا وہ ریپرکیشنز ہوں گی، اور اس کے اوپر پھر بہت سے سوالات اٹھیں گے کہ وہ کون سی جو ہے نا وہ ایسی صورتحال تھی کہ ایک جوڈیشل آرڈر کی موجودگی میں جب ایک جج ریکیوز کر جائے اور پھر اسی دن جو ہے نا پھر جو ہے 1 بجے 12 بجے کے بعد جو ہے نا نیا بینچ تشکیل دیا جائے. یہ بہت بڑی جو ہے نا یہ اس سے بھی جو ہے نا زیادہ خراب صورتحال پیدا ہو جائے گی. لوگ اس میں سوال کریں گے، جو ٹیکس پیئر ہے وہ اس پہ سوال کرے گا، جن کی وجہ سے ہم چل رہے ہیں وہ سوال کرے گا. آپ لوگ یہ کہہ رہے ہیں اگر فل کوڈ بنا دیا جائے تو یو وڈ بی سیٹسفائیڈ؟ فل کوڈ بنا دیں، مگر اس آرڈر کا جو ایک جوڈیشل سائٹ پہ ہے اس کو پہلے دیکھا جائے، اندر آپس میں بیٹھیں سکون کے ساتھ، نہ کہ غصے کے ساتھ، اور اس کے اوپر بیٹھ کے معاملات کو اس طرح سے چلائیں جس طرح سے چلانے کا حق ہے. تو سر پارلیمنٹ میں یہ جو قانون سازی ہوئی ہے رائٹ ناؤ، یہ کب تک انٹیکٹ ہو جائے گا؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ، اور دوسرا اس میں جو پرٹیکولرلی ایک چیز لکھی گئی ہے کہ یہ کسی عدالت میں چیلنج نہیں ہو سکتا. ہم نے دیکھیں کہ بہت سارے جو ہیں ایکٹ وہ پارلیمنٹ کے یہاں پہ چیلنج ہوئے ہیں، ان کو کالعدم بھی قرار دے دیا گیا. اور آرٹیکل 191 کو دیکھیں تو اس میں باقاعدہ ہے کہ سپریم کورٹ خود رولز اینڈ پروسیجر طے کرے گی اپنے. 3 باتیں آپ نے کی ہیں. 3 باتوں میں پہلی بات یہ کہ کب تک جو ہے نا یہ فائنلائز ہو جائے گا. اگر صدر حسب معمول ہرڈلز کریٹ کریں گے تو جو ہے زیادہ سے زیادہ 25 دن جو ہے نا وہ ہرڈلز کریٹ کر سکتے ہیں. تو ایٹ دی موسٹ جو ہے نا 25 دن میں یہ لا ہوگا. دوسری بات آپ نے کہا کہ یہ جو ہے نا اس میں لکھا ہے کہ یہ کسی عدالت میں چیلنج نہیں ہو سکتا، تو یہ اگر لکھا ہے اس میں تو یہ درست نہیں ہے. اس کے باوجود چیلنج ہو سکتا ہے، وہ عدالتوں ہائی کورٹ کا بھی اختیار اور سپریم کورٹ کا بھی اختیار اس حوالے سے کبھی ختم نہیں ہوا کرتا. تیسری بات آپ نے کیا کی ہے؟ تیسری بات میں نے یہ کی ہے کہ سپریم کورٹ میں کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 191 کہتا ہے کہ سپریم کورٹ خود رولز بنائے گی. نہیں، اس میں آرٹیکل 191 کو دیکھیے، اس میں لکھا ہوا ہے سبجیکٹ ٹو کانسٹیٹیوشن اینڈ دی لا دی سپریم کورٹ میں فریم دی رولز. سبجیکٹ ٹو دی کانسٹیٹیوشن تو موجود ہے، لا موجود نہیں تھا، وہ آج آ رہا ہے. ابھی قومی اسمبلی نے پاس کر دیا ہوا ہے اور سینٹ میں آج جو ہے نا پینڈنگ ہے. تو وہ اگر لا ہے تو وہ اس کے تابع پہلے ایک چیز کے تابع تھا، مگر دستور میں لکھا تھا کہ 2 چیزوں کے تابع آپ جو ہے نا وہ بنائیں گے. تو اب دوسری چیز دے دی ہے اس کی تابع. بالکل آخری کوشچن مجھے یہ بتائیں کہ اگر سپریم کورٹ کل جس طرح سے فریم آف مائنڈ ہم نے ججز کا دیکھا، وہ کہہ رہے تھے کہ لا ایجنسیز جو ہیں وہ منیمم پاسبل ٹائم لے آئیں، آپ الیکشن کمیشن والے ایک ہمارے پاس پلان تیار کر کے لے آئیں. اگر سپریم کورٹ کہتی ہے 8 تاریخ نہیں، 8 اکتوبر نہیں، اس سے تھوڑا سا پیچھے آ جائیں اور جو یہ 30 تاریخ ہے اس کو ہم آگے بڑھا دیتے ہیں، تو یہ کیا نظریہ ضرورت ہوگا یا پھر یہ سپریم کورٹ جو ہے آرٹیکل 254 دیکھیں یا سیکشن 58 دیکھیں اس کے تحت کر سکتی ہے، اور پھر اس میں پولیٹیکل پارٹیز کیا رضامند ہوں گی؟ دیکھیے بات اتنی ہے، الیکشن اس ملک میں ہونے ہیں مگر ایک جگہ پہ ہونے ہیں، ٹائم پہ ہونے ہیں، اور اس میں کوئی ایسا پرابلم نہیں ہے. یہ پیس میل الیکشن جو ہے نا انڈیا میں تو ہو سکتے ہیں کہ انڈیا میں آپ کا صوبہ جو ہے آپ کے ایک ڈویژن کے مطابق ہے. دوسری بات یہ کہ وہاں پہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کا جو ہے نا کوئی رواج نہیں ہے، نہ کوئی دستور میں یا کسی قانون میں اس کو مینشن کیا گیا ہے. تو یہاں پہ جو ہے یہ ایک ہی دفعہ ہونا ہے. آپ کا ملک صرف اتنا بوجھ اٹھا سکتا ہے اس الیکشن میں، تقریباً جو ہے نا آدھا ارب روپیہ جو ہے نا، آدھے ارب سے زیادہ بلکہ پونا ارب روپیہ ایک الیکشن پہ لگ جائے گا اس ملک میں جس میں بہت بڑا پرابلم ہے پیسوں کے حوالے سے. مگر چونکہ اس ملک نے تھرو چوزن ریپرزنٹیٹیو چلنا ہے تو یہ ہم بوجھ برداشت کریں گے، مگر ایک جگہ. تھینک یو ویری مچ. کامران مرتضی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور کامران مرتضی صاحب اپنی رائے سے آگاہ کر رہے تھے. سپریم کورٹ سے بڑی خبر یہ ہے کہ بینچ ٹوٹ گیا ہے اور وہ بینچ تب تک نہیں نیا بن سکتا جب تک قاضی فائز عیسیٰ صاحب جنہوں نے ججمنٹ دی تھی کہ سپریم کورٹ اس وقت تک از خود نوٹس کیس کی سماعت نہیں کر سکتا جب تک پارلیمنٹ سے قانون سازی نہ ہو جائے. پارلیمنٹ میں یہ معاملہ جاری ہے، قانون سازی ہو رہی ہے. اب پہلے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے فیصلے کو
سسپینڈ کرنا پڑے گا، پھر اس کیس کی سماعت ہو سکے گی، کیونکہ جوڈیشل آرڈر ان فیلڈ ہے، تو لہٰذا انتخابات جلدی ہوتے ہوئے فی الحال تو دکھائی نہیں دے رہے۔ دیکھتے ہیں آگے کیا اس کیس کا مقدر ہوتا ہے، جیسی اپڈیٹ ہوئی آپ کو ضرور بتائیں گے۔ قمر زیدی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔